Hello friends, welcome on Social Review channel. Today we are starting the chapter of society and we will study the Girard Lansky theory. तो जिरार्ड लेंस्की का जो थ्योरी है उसने इंसानी जो सोसाइटी का एवोल्यूशन है उसे स्टडी किया है। तो इस स्टडी का जो पार्ट 1 है हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी उसे हम पढ़ते हैं। सोसाइटी की एक सिंपल तारीफ यह है कि सोसाइटी रेफर्स टू पीपल हु इंटरेक्ट इन अ डिफाइंड टेरिटरी एंड शेयर अ कल्चर। मतलब जो सोसाइटी होता है वो उन लोगों को रेफ़र करता है जो आपस में इंटरेक्ट करते हैं, एक डिफाइंड टेरिटरी में रहते हैं और कल्चर शेयर करते हैं। सोसाइटी के ऊपर 4 बड़े सोशियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने काम किया है, जिसमें जेरार्ड लेंस्की ने इंसानी सोसाइटी के तकरीबन 10,000 साल से लेकर 12,000 साल पहले तक की जो इंसानी सोसाइटी है इसको स्टडी किया है, और इस स्टडी के दौरान उसने इम्पोर्टेंस ऑफ टेक्नोलॉजी पर डिस्कस किया है कि किस तरह हर नई आने वाली टेक्नोलॉजी से इंसानी सोसाइटी एक नए फेज़ में चली जाती थी। इसी तरह कार्ल मार्क्स ने भी इंसानी तारीख़ का बहुत गहरा व्यू किया है, बहुत स्टडी किया है, और इसने अपने स्टडी के दौरान इकोनॉमिक सिस्टम और कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर डिस्कशन किया है। इसी तरह जो मैक्स वेबर है उसकी जो स्टडी है वो एक अलग दास्तान बताती है। वो ये कहता है कि जो इंसानी सोसाइटी है उसमें पावर ऑफ आइडियाज़ ने इंसानी सोसाइटी को शेप दिया है। ठीक है, वो कहता है जो ट्रेडिशनल सोच से लेकर आज की जो हकीकत पसंदाना रेशनल सोच है, ये सोसाइटी को जो है टाइम बाय टाइम मुख्तलिफ शेप देती रही है। इसी तरह एमल डरखाइम ने जो है ट्रेडिशनल और मॉडर्न सोसाइटीज़ को मिलकर स्टडी किया था। तो अब आगे बढ़ते हैं और जीरार्ड एंड लेंस्की के बारे में कुछ पढ़ते हैं। ठीक है, जेरार्ड लेंस्की का जो ज़माना था वो 1924 से लेकर 2015 तक था, यानी आज से 5 साल पहले ये मशहूर जो सोशियोलॉजिस्ट है वो हमें छोड़कर इस दुनिया से चला गया। लेंस्की का बहुत बेहतरीन काम था, उसने जो इंसानी सोसाइटी है उसे पूरी तरह बहुत बेहतरीन अंदाज से स्टडी किया है। ठीक है, लेंस्की ने अपने स्टडी को सोशियो कल्चर एवोल्यूशन का नाम दिया, जिसमें वो कहता है कि जो टेक्नोलॉजी के साथ साथ इंसानी सोसाइटी आगे बढ़ती गई और वो सोसाइटीज़ जो टेक्नोलॉजी से फ़ायदा नहीं उठाते रहे वो अपनी जगह पर आज भी रहे हैं और बाकी सोसाइटीज़ उनसे आगे निकल चुके हैं। वो मिसाल देते हैं अफ्रीका के एक बड़े डिज़र्ट सहारा का, जहाँ पर नोमैड्स रहते हैं जिन्होंने ख़ुद ना कभी मोबाइल इस्तेमाल किया है, ना उनके वालिदैन ने इस्तेमाल किया है, ना कभी उन्होंने मोबाइल फ़ोन पे बात किया है, ना कभी टेक्स्ट किया है और ना ही इंटरनेट को जानते हैं। वो ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि लेंस्की ने उनके एक मेंबर का इंटरव्यू किया। उन्होंने कहा जो हमारी मौजूदा ज़िंदगी है हमारे बच्चे भी इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो लेंस्की ने कहा कि चूँकि वो लोग टेक्नोलॉजी का कम इस्तेमाल करते हैं तो इसीलिए वो आज भी अपनी जगह पर उसी तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन उनकी निस्बत वो लोग जिन्होंने टेक्नोलॉजी का ज़्यादा इस्तेमाल किया वो ज़्यादा लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, ज़्यादा प्रोडक्टिव भी हैं। तो जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने वाले लोग जो हैं 100 ऑफ मिलियंस रहते हैं, जबकि वो लोग जिन्होंने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया है वो ज़्यादा लोगों को सपोर्ट नहीं करते हैं, इसीलिए उनके मेंबर्स की तादाद भी बहुत कम है। टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के साथ ही साथ जो सोसाइटी है वो अपना शेप चेंज करती रही है, और जो लेंस्की ने अपने काम के दौरान सोसाइटी को 5 टाइप्स में वो डिफ़ाइन किया है, जिसमें पहला हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी है। ये वो सोसाइटी है जब से इंसान की इस ज़मीन पर एग्जिस्टेंस हुआ है तब से लेकर आज से तकरीबन 12,000 साल कबल तक हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटीज़ एग्जिस्ट करते थे। मतलब तमाम सोसाइटीज़ ही हंटिंग एंड गैदरिंग थे। उसके बाद एक टेक्नोलॉजी इन्वेंट हुआ तो हॉर्टिकल्चर और पास्टोरल सोसाइटीज़ हैं, जो कि आज से तकरीबन 10,000 साल पहले की बात है। फिर एग्रीगेरियन सोसाइटीज़ आए जो कि आज से 5,000 साल पहले की बात है। फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी आई जो कि 1750 के बाद की बात है, जो अब तक जारी है। और इसी तरह कुछ डिकेड्स कबल पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ भी आ चुके हैं, जो कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी के पैरेलल जारी है।
تو آئیے جو انسانوں کی پہلی سوسائٹی ہے ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹی، اس کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹی اس تمام سوسائٹیز میں سمپل ترین سوسائٹی تھی، جس میں لوگ سادہ ہتھیاروں میں تیر کمان، تیز نوک والی لکڑیاں اور پتھر سے بنے چاقو کی مدد سے شکار کر کے اپنے لیے خوراک جمع کرتے تھے۔ یہ خوراک جانوروں اور کھانے کے قابل پودوں پر مشتمل ہوتی تھی۔ جب سے انسان کا وجود اس زمین پر رہی ہے، تب سے لے کر آج سے 12,000 سال قبل تک لوگ اسی طرح کے سوسائٹی میں رہتے تھے، جس میں وہ اپنے لیے خوراک شکار جمع کر لیا کرتے تھے۔ حتیٰ کہ 1800 تک بھی بہت سارے ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹیز پائے جاتے تھے، لیکن آج ان کی تعداد انتہائی کم ہو کر رہ گئی ہے، جو کہ صرف سینٹرل افریقہ کے آکا اور پجیمز میں، ساؤتھ ویسٹرن افریقہ کے بش مین میں، آسٹریلیا کے ابورجنز میں، کینیڈا کے کاسکا انڈینز میں، ملائیشیا کے باٹک اور سامئی میں اور امیزون کے جنگلات میں پائے جاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو باقی سوسائٹی سے بالکل آئسولیٹڈ ہیں۔ ان کی تعداد کم اور ان کے پاس ٹائم زیادہ ہوتی ہے، تو ان کا وقت کھیلنے اور خوراک جمع کرنے میں گزرتی ہے۔ جب ان کے ہاتھ کوئی بڑی شکار آ جاتی ہے تو ان کے پاس آرام کرنے کے لیے بہت سا وقت رہ جاتا ہے۔ جیسے جیسے موسم تبدیل ہوتی ہے تو اس کا اثر پودوں پر پڑتا ہے اور جانوروں پر بھی۔ خوراک کے قابل جنگلی پودے اور موسم کے ساتھ جانوروں کی مائیگریشن ہوتی ہے، تو یہ لوگ بھی شکار کی تلاش میں ایک جگہ نہیں ٹھہرتے اور نومیڈز کی زندگی گزارتے ہیں اور اپنی جگہ شکار کے لیے بدلتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ فیملی پر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ ان کی خوراک کو جمع، ترتیب اور تقسیم فیملی کرتی ہے، اور ساتھ میں بچوں کی دیکھ بھال اور سوشلائزیشن بھی فیملی کرتی ہے۔ اس سوسائٹی میں مرد شکار کرتے ہیں اور خواتین ان کو جو خوراک ہے ان کو جمع اور محفوظ رکھتے ہیں اور بچوں کا دیکھ بھال بھی کرتے ہیں۔ اس سادہ سی سوسائٹی میں مرد اور خواتین کو برابر کی حیثیت حاصل ہے، اور آج کے ماڈرن سوسائٹی جیسے ناانصافیاں نہیں ہوتی ہیں۔ اس معاشرے میں جو ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹی ہے، اس میں جو صحت مند خواتین اور مرد زیادہ کام کرتے ہیں اور کمزوروں سے ان کی طاقت کے مطابق کام لیتے ہیں، یعنی جینڈر ایکوالٹی کے ساتھ ساتھ جینڈر ایکویٹی بھی ان میں پائی جاتی ہے۔ خواتین زیادہ تر سبزیاں جمع کرتے ہیں اور مرد جانوروں کا شکار کرتے تھے۔ ہنٹنگ اینڈ گیدرنگ سوسائٹی میں ایک لیڈر بھی ہوتا تھا جو ان کا روحانی رہنما ہوتا تھا، جو کہ برے روحوں سے اپنے قبیلے کی حفاظت کرتا ہے۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ لیڈر کو باقی قبیلے کے ممبر سے زیادہ عزت اور حیثیت حاصل ہے، لیکن ساتھ ساتھ اسے بھی اتنا ہی کام کرنا پڑتا ہے جتنا قبیلے کے دیگر لوگ کام کرتے ہیں اور خوراک کے لیے جو بھاگ دوڑ کرتے ہیں، تو اس لیڈر اور چمن کو بھی اتنا ہی کام کرنا ہوتا ہے۔ ان کا جو لیڈر ہے یہ دراصل ایک روحانی لیڈر ہوتا ہے، جو ان کو جو بدروح ہیں، برے روح ہیں، ان سے اپنے قبیلے کی حفاظت کرتا ہے۔ اگر انسانوں کی اس پہلی سوسائٹی کو دیکھا جائے تو یہاں پر ان کا جو لیڈر ہے وہ بھی برابر کام کرتا ہے، ان کے خواتین بھی برابر کام کرتے ہیں، مطلب ہر کوئی اپنے طاقت کے مطابق کام کرتا ہے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس سوسائٹی میں ناانصافیاں نہ ہونے کے برابر تھے اور ایک آئیڈیل سوسائٹی تھی انسانوں کی۔ یہ سوسائٹی آج سے جب ہزاروں سال قبل بھی ان میں انصافیاں، ایکوالٹی پائی جاتی تھی، اور آج جو کہیں کہیں پر پائے جاتے ہیں تب بھی ان میں جو ہے جسٹس ہے اور سوشل انیکوالٹی نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان کے جو سیدھا سادہ ہتھیار ہوتے ہیں یہ صرف شکار کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اگر ان کا آپس میں جھگڑا ہو تو تب بھی یہ ایک دوسرے پر یہ ہتھیار استعمال نہیں کرتے ہیں، کیونکہ ان کے دشمن انسان نہیں بلکہ نیچر ہے۔ نیچر میں جو طوفانی بارشیں ہوتے ہیں یا خشک سالی ہوتی ہے یا بیماریاں آتی ہیں جن سے ان کی موت ہوتی ہے، ان کا اصل دشمن وہ نیچر کے وہ فورسز ہیں، انسان ان کے دشمن نہیں ہیں۔ ان کے جو زیادہ اموات نیچر کے ہاتھوں ہوتے ہیں۔ ان کے جو اکثر لوگ ہیں وہ کم عمری میں یہ مختلف بیماریوں کی وجہ سے مر جاتے ہیں جن کا علاج ان کے پاس نہیں ہوتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ نئی ٹیکنالوجیز آتے گئے اور ہنٹر اور گیدر سوسائٹیز جو ہے مختلف فیزز میں چلے گئے، تو اب دنیا میں انتہائی کم جو ہنٹر اور گیدرز سوسائٹیز پائے جاتے ہیں،
جو کہ جن کے نام میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ یہ مختلف جنگلات میں رہ رہے ہیں۔ اس لیکچر کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اگلی ویڈیو میں ہارٹیکلچر اینڈ پاسٹورل سوسائٹی کے بارے میں آپ کو معلومات دیں گے، اس لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اگلی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر ملے۔ تھینک یو۔